बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, DR महबूब न्यूज़ के साथ हाज़िर खिदमत हैं। आज एक ज़बरदस्त नई वीडियो। उम्मीद है कि आपको आज की वीडियो बहुत पसंद आएगी और इसमें इंटरनेशनली जो एक सिनेरियो चेंज होने जा रहा है उसके बारे में मैं आपसे डिस्कस करूँगा। बिलाशुबा हिंदुस्तान ने G20 की जो कॉन्फ्रेंस करवाई, उसके सारे इंतज़ाम और उसमें जो क्रेडिट उसको मिला, और अभी मेरे ख़्याल से कुछ ज़्यादा अरसा ही नहीं गुज़रा, जो टाइज़ और जो कमिटमेंट और जो वादे और वफ़ाएँ निभाई गई वहाँ पर, तो यकायक एक बहुत बड़ा वाइटल चेंज आ गया है कि खालिस्तान तहरीक जो है वो आप सबों के ज़हन में है और आप सब जानते हैं कि हर गुज़रते दिन के साथ वो ज़ोर पकड़ती चली जा रही। आज़ादी की जहाँ भी दुनिया में जो जद्दोजहद या तहरीकें चलती हैं, उनके पीछे एक मुसलमा असूल होता है। खालिस्तान तहरीक भी एक नज़रियात, यानी उनकी एक अपना बड़ा ज़बरदस्त उनका स्टैंड है कि सिखों की एक अलहदा जो रियासत है वो होनी चाहिए और उन्हें मुकम्मल खुद मुख्तियारी आज़ादी मिलनी चाहिए। तो बिलाशुबा ये यूनाइटेड नेशन के जो चार्टर है उसके मुताबिक, जो मुसलमा असूल है उसके मुताबिक है और होना भी यूँ ही चाहिए। हिंदुस्तान पिछले कई अरसे से नित नए तरीक़ों से अपने मुल्क के अंदर जो तहरीकें उठी हैं उनको दबाने के लिए मुसलसल कोई ना कोई नए ऊँचे हथकंडे और ऐसी टेक्निक्स यूज़ करता है जिससे वो समझता है कि शायद उसका दामन महफूज है। ऐसा हरगिज़ नहीं है। इस दफ़ा इंडियन इंटेलिजेंस ने जो खेल खेला वो कनाडा के अंदर, यानी हरदीप सिंह, जो इस पूरी खालिस्तान तहरीक के एक बहुत मुमताज़ और बड़े कदावर शख्सियत, जो रहनुमा भी हैं, जो उनके कायद भी हैं और आज़ादी खालिस्तान के हवाले से उनका बहुत बड़ा एक नाम है, उनको मेरे ख़्याल से मुझे उनको शहीद कहते हुए कोई आड़ महसूस नहीं होती। दुनिया में जहाँ भी कोई आज़ादी के लिए या अलहदा वतन के लिए अपने हकूक़ के लिए लड़ता है, तो दुनिया में जहाँ भी कहीं भी वो रहता हो, वो हकीकी तौर पर एक आइनी ब्रदर होता है। पूरी दुनिया इस चीज़ पे मुत्तफ़िक है कि पूरी दुनिया के अंदर जो सिस्टम है वो डेमोक्रेटिक सिस्टम, उसको परवान चढ़ना चाहिए और उसके जो मुसलमान असूल हैं वो यही हैं कि आज़ादी इज़हार, आज़ादी राय, हकूक़ और इंसानी हकूक़ जो उनका एहतराम, उनकी पामाली नहीं होनी चाहिए। लेकिन इन तमाम चीज़ों की भी एक लिमिट्स है। आप देखें कि कनाडा के अंदर जिस तरीके साथ उनको बेदर्दी के साथ यानी शहीद किया गया और हरदीप सिंह को, वो एक हर लिहाज से काबिल मज़म्मत और अफसोसनाक है। लेकिन शायद ये उनको शहीद करने वाले, हरदीप सिंह को शहीद करने वाले, ये समझते हैं कि ये तहरीक ख़त्म हो गई है या ये ख़त्म हो जाएगी या इससे हिंदुस्तान को बहुत सारे मकासद हासिल कर लेगा। ये बिला मेरे ख़्याल से उनकी मिस कैलकुलेशन है। अभी आप थोड़ा सा ये चलें कि आज और कल 2 दिन या 3 दिन हफ्ता पहले आप नीचे चले जाएँ तो कैनेडियन गवर्नमेंट ने, प्राइम मिनिस्टर जस्टिन ट्रूडो ने बड़ा क्लियर कट अर्ज किया था इंडिया से कि वो इसके जो कल्प्रिटर्स हैं, जो ज़िम्मेदार हैं, उनको कटहरे में लाया जाए और ये मामला जो है उनकी अपनी खुद मुख्तियारी, उनके लॉ और जो इंटरनेशनल मुसलमान असूल है उसकी खुली खिलाफ वर्जी है। उन्होंने तो यहाँ तक कहा कि खुद मुख्तारी के हवाले से भी उन्होंने कहा जी उनकी खुद मुख्तारी को भी चैलेंज करती है। तो कैनेडियन इंटेलिजेंस ने अपना ये सारी जो तहकीक और तफ्तीश मुकम्मल की है, उसमें सारी इन्वेस्टिगेशन में उन्होंने इंडियन इंटेलिजेंस चीफ़ को, रॉ के जो चीफ़ है उसको ज़िम्मेदार ठहराया गया। ये ताने बाने मिलते हैं किस तरीके से ये सारा कुछ हुआ। अब आप ये देखें कि पूरी दुनिया में खालिस्तान के हवाले से रेफरेंडम भी हो रहा है। ऑस्ट्रेलिया में रेफरेंडम हुआ, कनाडा में तो हर यानी दफ़ा हुआ और उसमें भारी तादाद में सिख जो हैं वो अलहदगी के लिए अपना हक़ राय दही इस्तेमाल करते रहे, उन्होंने वोट दिए। मैं इस चीज़ पे पहुंचा हूँ कि ये G8 के बाद इंडिया ने क्या खोया और क्या पाया। अब जस्टिन ट्रूडो बड़े क्लियर कट कह रहे हैं कि वो अपने एलाइज़ के साथ खड़े हैं और एलाइज़ के साथ कीप इन टच है और उनको बता दिया गया है कि ये मामला जो है वो बहुत सीरियस है। उन्होंने यहाँ तक लफ्ज़ इस्तेमाल किया कि ये सीरियस मैटर है, ये कोई मामूली मैटर नहीं है और ना ही हिंदुस्तान इतनी आसानी से इसे दामन छुड़ा सकते हैं। हिंदुस्तान के पास कोई ऐसा अब जवाब नहीं बचा, क्योंकि उन्होंने की अपनी इन्वेस्टिगेशन। अब वहाँ इंडिया को देखें जी कैसा मस्का खेज उन्होंने एक बयान दिया है, उनकी अपनी जो
فارن منسٹر یا فارن سیکرٹری ہیں، انہوں نے کہا جی کہ برطانیہ جو ہے وہ خالصتانی دہشت گردوں کو دنیا کے سامنے بے نقاب کرنے سے، یعنی اس قسم کا وہ التوا، یعنی جو آزادی کی تحریک لڑنے والے لوگ ہوتے ہیں یا آزادی کے لیے جو بھی آواز اٹھائے گا وہ دہشت گرد ہے۔ یہ انڈیا اس قسم کی جو اس کا ایک زاویہ ہے اور اپنا ایک اس کا تصویر کا ایک رخ ہے، اور یہ قطعی کسی بھی صورت قبول نہیں ہے، کیونکہ یہ انسانی حقوق کا مسئلہ ہے اور اس معاملے میں پوری دنیا کو اب یہ آواز اٹھانی چاہیے، یونائٹڈ نیشن کے فورم پر، انسانی حقوق کے فورم پر، اور جہاں بھی دنیا میں کہیں بھی کسی بھی قوم کی یا انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہوتی ہے اس کے اوپر فوری ایکشن ہونا چاہیے۔ تو میرے خیال سے یہ سارا کچھ جو آپ کے سامنے آ رہا ہے یہ کہ منظرنامہ جو ہے وہ پھر ایک دفعہ تبدیل ہوگا، اور جو انڈیا نے G20 کی کانفرنس کے بعد، سمٹ کے بعد اتنا زیادہ بہت کچھ انہوں نے اپنی ٹوکری میں کچھ اکٹھا کر لیا تھا جس کے اوپر بڑا شور مچا رہے تھے، یہ مجھے تو وہ جو ہے نا وہ ٹوکری ہی الٹتی ہوئی نظر آ رہی ہے، یہ سب کچھ ان سے چھنتا ہوا نظر آ رہا ہے کہ انہوں نے یہ جو کچھ کیا۔ اب میرے خیال سے کشمیر کی جو آزادی ہے اور فلسطین کی جو آزادی ہے اس کے ساتھ ساتھ خالصتان کی آزادی بھی بہت ضروری ہے۔ ہندوستان میں ویسے ہی بہت ساری تحریکیں جو ہیں وہ پنپ رہی ہیں اور پروان چڑھ چکی ہیں، اور ان میں تیزی بھی آ رہی ہے، اور یہ ہندوستان اکثر ان کو دبانے کے لیے کوشش کرتا ہے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کشمیر کی آزادی کے ساتھ ساتھ خالصتان کی آزادی بے حد ضروری ہے، اور خالصتان اب اس خطے میں سکھوں کے لیے ایک خود مختار ریاست بننا، وہ ان کا جو موقف ہے اس کے اوپر پوری دنیا کو اب تائید کرنی پڑے گی، پوری دنیا کو اس کا ساتھ دینا چاہیے، پوری دنیا کو اس کی حمایت کرنی چاہیے، کیونکہ وہ اپنے ایک علیحدہ تشخص کے لیے، اپنے ایک علیحدہ ریاست کے لیے سب کچھ کر رہے ہیں، اور ہندوستان مسلسل اس طرح انہیں منورٹی کی طرح دبا رہا ہے اور ان کے حقوق سلب کیے ہوئے۔ تو یہ میرے خیال سے ایک بہت بڑا، جیسے کہتے ہیں کہ سیٹ بیک ہوگا ہندوستان کے لیے، کہ جو کچھ انہوں نے کھویا اور آخر کیا پایا، تو میرے خیال سے انہوں نے سب کچھ کھو دیا ہے، اور انٹرنیشنلی جو ان کا امیج ایک بنا تھا سب G20 کانفرنس کے بعد، وہ مسکراہٹیں، وہ وسپرنگ، وہ کانا پھوسی، اور وہ جو باتیں ہوتی رہیں مختلف صدور کے ساتھ، مختلف انٹرنیشنل میڈیا کے سامنے جو پکچرز ہم نے دیکھیں، وہ میرے خیال سے ساری دری کی دری رہ جائیں گی۔ تو یہ سب کچھ آپ نے دیکھا، یہ جو کھیل انہوں نے کھیلا ہے کینیڈا کے اندر، اور ایک آزادی کے حامیوں کو، اس کے قائد کو، ان کے لیڈر کو شہید کر دیا ہے، یہ انتہائی افسوسناک ہے، اور اس کے بعد میرے خیال سے یہ آواز جو ہے نا دبنے والی نہیں ہے، اور نہ اتنی آسانی سے یہ مسئلہ جو ہے یہ ختم ہونے والا ہے، اور نہ یہ ہضم ہوگا، اور اس کے اوپر ہندوستان جو مرضی کہہ لے، ہندوستان جو ہے نا اس قسم کی جو وہ دوسروں کے گھروں میں گھس کر مارنے کا جو ایک اپنا نیریٹو لیے پھرتا تھا، اب تو پوری دنیا کے سامنے وہ اس کا چہرہ بے نقاب ہو گیا ہے کہ ہندوستان یہ ایک سیکرٹیرین، یعنی وہ دوسرے ملکوں کے اندر اور ہمارے ملک کے اندر جو جاسوس ہم نے پکڑے، یادیو جو ہے کلبھوشن یادیو، ملٹری کا، حاضر سروس نیوی کا آفیسر، اور وہ یہاں پر انٹیلیجنس کر رہا ہے، وہ یہاں پر جاسوسی کر رہا تھا کہ ایئر سے بہت سارا پیسہ لے کر آیا تھا، اس کے بعد بہت سارا پیسہ تھا، اس کے لیے اس نے بہت زیادہ یہاں پر اپنا ایک ہلکا احباب بنایا تھا، اور مختلف شناختی کارڈ سے، مختلف آئی ڈی کارڈس اس نے بنا رکھے تھے، پاسپورٹ بنا رکھے تھے، اور یہاں سے وہاں آنا جانا اس کے لیے ایران اور ادھر ادھر کوئی مشکل کام نہیں تھا۔ تو یہ یہاں پر میرے خیال سے کلبھوشن پکنک منانے نہیں آیا تھا، نہ ہی کوئی سیر کرنے آیا تھا، وہ یقینی طور پر انڈیا کا یہ جو چہرہ ہے پوری دنیا کے ساتھ، وہ جو اپنے آپ کو بتاتے ہیں کہ یہ ہم پوری دنیا کی سب سے، لیکن ابھی میں نہیں سمجھتا کہ ہندوستان میں کسی بھی قسم کی کوئی جمہوریت نام کی کوئی چیز ہے۔ ہندوستان میں اب دم توڑتی ہوئی جمہوریت ہے، اور وہ صرف اور صرف ہندوؤں کا ایک ملک بننا، اور اپنا ایک جو انہوں نے تعصب پسندانہ پرتشدد جو ان کا رویہ ہے اس کو پروان چڑھا رہے ہیں، اور یہی ان کا ہے سب سے بڑی پالیسی، اور اسی بیس پہ وہ پاکستان اور انڈیا کے ساتھ جو دشمنی ہوتی ہے اسی بیس پہ وہ الیکشن جیتتی ہیں۔ تو یہ کتنی افسوس اور ستم ظریفی کی بات ہے کہ آپ دوسروں کے دشمنی کو پروان چڑھائیں اور ووٹ بینک بنائیں۔ تو اس قسم کی حکومتیں جو بنتی ہیں میرے خیال سے ان کی جو عوام میں جو ایک مقبولیت ہے یا انٹرنیشنل جو ان کی مقبولیت ہے وہ صفر ہوتی ہے، اور 0/0 ہی کنسیڈر کی جائے گی۔ لہذا میں آج اس حوالے سے اس طرح سے سمجھتا ہوں کہ ہندوستان نے بہت بڑی غلطی کر دی ہے، اور یہ یقینی طور پر انسانی حقوق کے جو علمبردار ہیں ان کے منہ پر بھی ایک تماچا ہے کہ یہ دنیا میں جو ایسا ہوا کہ ایک ایسا یعنی مہذب معاشرہ، وہاں پر اس قسم کے واقعات ہوئے ہیں،
انتہائی افسوسناک ہے، اس کی جتنی مذمت کی جائے کم ہے۔ اور بلا شبہ یہ امید کا دامن یہی ہے کہ آپ خوش فہمی اور بہت زیادہ پر امید ہونا بھی میرے خیال سے انسان کی سب سے بڑی بیوقوفی ہوتی ہے، کہ آپ سب سے پہلے اپنے آپ کو ریویو کر لیں کہ آپ کتنے پانی میں۔ اللہ آپ کا نام حامد ناصر، پاکستان زندہ باد۔